برابر دل ایک دیکھا برابر دیکھا برابر دونوں چار دانت ہیں، یہ گندم کھلاتے ہیں نا اس لیے ایک پکڑا اڑتے ہیں۔ اور یہ دیکھیں ان شاء اللہ ہمارے چینل کو آپ نے سبسکرائب کرنا ہے، لائک کرنا ہے۔ اگر جس بھائی کو چاہیے جو پہلے کانٹیکٹ کرے گا تو اس کے ساتھ سودا کریں گے۔ ریٹ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں، جو بڑے والا ہے یہ 70,000 کا ملے گا آپ کو۔ اکیڈے کار یار بکرے کو، یہ جو آنڈو بکرا آپ کو فائنل پرائز ہی 55,000 روپے کا ملے گا، مناسب قیمت، بکرا بھی اچھا۔ اور یہ والی جوڑی آپ کو 95,000 کی ملے گی۔ او بیا پکڑا ادھر نال دبیا بکرا پکڑا تو الحمدللہ بالکل ہی مناسب قیمت لگا رہے ہیں۔ اگر جس بھائی کو چاہیے جو پہلا کانٹیکٹ کرے گا تو انشاءاللہ اس کے ساتھ ان کا سودا کریں گے۔